ہمارا واحد یہ جھیل ہیں جو سب کو پیٹ بھرتا ہے، جو سب کو ان دیتا ہے، ان داتا ہے۔ مالک کا اس سال بھی یہ میٹھا پانی آیا ہے، یہ کھیر تھر جبل اور نینگ اور گاج کا پانی جہاں سے آیا ہے وہ اچھا پانی آیا ہے۔ یہ پرندے دوسرے ملک سے آئیں گے، وہ بھی یہاں اچھی طرح سے کھانا پینا اس کا بھی ہوگا۔ جو ہی پانی آیا ان میں مچھی ودی میٹھو پانی آ وڈی وڈی تھی مچھی سٹھی تھی نپجندی بھائی پہ جی مچھی وہ وڈی مچھی ہر وہ کچھ گھٹ آ چلوری باہ پر گھٹ آ مانا پانی کڑو ازاری لو مچھی نکری بھائی ان سال جو پانی پیو آ یہ مچھی حساب کا بھلو آ۔